السلام علیکم، میں ڈاکٹر احمد فاروق۔ اس ولاگ میں ہم جو ریکرنٹ کف ہے یا بار بار ہونے والی کھانسی ہے یا یہ بار بار ہٹ کے دوبارہ ہونے والی کھانسی جو ہے اس پر ڈسکس کریں گے۔ دیکھیں، اگر کسی پیشنٹ کو پہلے آپ نے دیکھا کہ کوئی ٹی بی رہی ہے اور اس نے کورس بھی کروایا ہے، یعنی تھراپی 8 منتھ کے لیے لے لی، اور اس کا جو ہے اسپوٹ بلغم کا معائنہ نیگیٹو آیا ہے، تو اور کھانسی اس کی اس طرح بالکل ٹھیک ہو گئی، ساری علامت ٹھیک ہو گئی، بخار ٹھیک ہو گئی، تو دیٹ مینز کہ یہ وہ مکمل طور پہ کیور ہو گئی۔ اب اگر اس میں دوبارہ کھانسی سٹارٹ ہو جاتی ہے 1 ماہ بعد، 2 ماہ بعد یا 6 ماہ بعد یا سال بعد، تو اس میں ہم سب سے پہلے جو ہے ہسٹری ٹیک ہم پروو کریں گے کہ کیا کیا پرابلم ہو سکتی ہے، بجائے اس کے کہ ہم فوراً ٹی وی کی طرف بھاگ پڑیں۔ اگر اس میں کھانسی ہے، وہ کیسی کھانسی ہے، خشک کھانسی ہے یا بلغم کھانسی ہے، اور وہ کیا کوئی اس میں گلے میں خرابی ہے کہ نہیں ہے، گلا خراب تو نہیں ہے، زکام ہے یا نہیں ہے، سر درد ہے، بخار ہے، ایڈیشنل سمپٹم ہے، باڈی پین ہے، بھوک کیسی لگ رہی ہے، اس کے علاوہ ویٹ لاس تو نہیں ہے، یہ ساری علامات ہم دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ وہ پرانی ہسٹری دیکھیں گے، اس میں فیملی ہسٹری وہ ٹی بی کی، یا اس میں پرسن اسی آدمی میں ٹی بی کی ہسٹری، یا اس کے خاندان میں ٹی بی کی ہسٹری، کسی کو ٹی بی تو نہیں تھی۔ اگر یہ ساری علامات ہیں، فیملی ہسٹری ہے، یا اس آدمی میں پہلے ٹی بی تھی اور وہ کیور ہو گئی تھی ٹریٹمنٹ سے، لیکن یا اس کی فیملی میں ٹی بی تھی اور وہ پرسن اس میں ٹی بی کا علاج ہو چکا ہے، یا اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، کوئی بزرگ تھا اور وہ اس کی دیکھ بھال کرتے تھے، تو یہ اور ابھی بھی زکام یا گلا خراب نہیں ہے اور تھوڑا تھوڑا بخار ہوتا ہے، تو اس میں کافی سسپیشن ہے کہ یہ دوبارہ ٹی بی سٹارٹ ہو رہی ہے، یعنی ہم اسے سسپیکٹڈ ریکرنٹ ٹی بی کہیں گے، یعنی سسپیکٹڈ کیس ہے کہ ٹی بی دوبارہ ہوگی، تو اسے ہم دوبارہ سسپیکٹڈ ٹی بی میں لیبل کر کے ریکرنٹ ٹیوبرکلوسس کے طور پہ اس کے آگے ریفر کریں گے۔ بلغم کا ٹیسٹ اور اس کی یا سلائیوا کا ٹیسٹ ہوگا، 3 کنزیکٹیو سیمپلز ہوں گے، اور اگر کم از کم 2 سیمپل میں یہ پازیٹیو آتا ہے اور 7 ایکس رے ٹیسٹ کروائیں گے، اور یا پھر کسی میں ایکسپرٹ اسٹڈی یا جین اسٹڈی بھی ہوتی ہے، تو ہم اسے لیبل کر دیں گے کہ یہ ٹی بی ہے اگر ان ٹیسٹوں کے بھی پازیٹیو آتا ہے، اور اس کے لیے اینٹی ٹیوبرکلوس ڈرگ پرسکرائب کروائی جائے گی۔ اگر اس پیشنٹ میں انویسٹیگیشن نیگیٹو آتی ہے، بخار کا ہونا یا نہ ہونا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، لو گریڈ فیور ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا ہے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے کیونکہ ادویات کے ساتھ علامات چینج ہو جاتی ہیں، تو اس میں ہم کوئی اور پروو کریں گے کہ کوئی اور وجہ تو نہیں ہے کف کی، ایسی کھانسی کہ کیا اور وجوہات ہو سکتی ہیں ٹی بی کے علاوہ۔ ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ ایئر وے جو ہے وہ سینسٹیوٹی، یعنی یہ حساس ہو جائے گا ایئر وے، جب جس پیشنٹ کو پہلے ٹی بی رہی ہے اس کا ایئر وے جو ہے وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ہائپر سینسٹیو ہو، اس کی سینسٹائزیشن کی وجہ سے، حساسیت کی وجہ سے یہ جو ہے اسے کھانسی جو ہے ہو جاتی ہے، الرجک ہو سکتا ہے، الرجک فرنجائٹس یا لرنجائٹس ہوگا تو اور سے باعث بھی ہوگی، یا پھر گلا خرابی ہو سکتی ہے جو کہ پرابلم ہے سور تھروٹ، یا پھر کیرے کا مسئلہ ہو سکتا ہے جیسے کہ زکام ہے، گلا خراب ہے، تو یا پھر چیسٹ انفیکشن کسی اور وجہ سے ہو سکتی ہے، الرجک استما ہو سکتا ہے، یعنی یا کوئی اسموکر ہے تو اس میں اسموکنگ کی وجہ سے، چاہے اس سے پہلے ٹی بی بھی رہی ہے تو اکیلی اسموکنگ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ کھانسی ہو، اس میں جو ہے یہ جو کھانسی آ رہی ہے اس کے ساتھ ویٹ لاس یا بھوک کا کم ہونا نہیں ہو۔
اگر نمونیا کی وجہ سے ہے تو اس میں ہائی گریڈ فیور ہوگا، کف ہوگی، چیسٹ پین ہوگی اور رسٹی سپوٹم ہوگی، یہ زنگ کی طرح کی بلغم آئے گی اور ویٹ لاس بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن بخار زیادہ ہوگا تو سی بی سی میں وائٹ سیل بڑے ہوئے آئیں گے۔ اگر یہ کھانسی یہ لنگس یہ ہے اس کی وجہ سے ہے، اس پیشنٹ میں ہسٹری ہوگی اسموکنگ کی اور اس میں شارٹنیس آف بریتھ ہوگا اور فیور اس میں ہو بھی سکتا ہے، لو گریڈ میں تو نہیں ہوگا، اور خشک کھانسی ہوگی اور زیادہ تر اس میں بلڈی سپوٹم بھی ہو سکتی ہے، یا اکیلی خون کی کھانسی بھی آ سکتی ہے۔ تو یہ جو ڈفرینٹ وجوہات ہیں ان کو رول آؤٹ کرنے کے لیے جو انویسٹیگیشن کروائی جائے گی وہ کیا ایک تو ہے سی بی سی بیس لائن انویسٹیگیشن، اس میں وائٹ سیل بڑے ہوئے ہیں، اگر ایکیوٹ انفیکشن ہے جیسے لبار نمونیا، اگر یہ برونکل نمونیا ہے تو وائٹ سیل وہ کم ہوں گے، یہ نارمل رینج میں ہوں گے، اگر یہ سال زیادہ ہے وائٹ سیل نارمل ہے اور ساتھ ہمیں ہسٹری بھی مل رہی ہے ٹی بی کی تو سسپیکٹڈ ٹی بی ہوگا، اگر یہ لنگس یہ ہے تو وائٹ سیل نارمل ہوں گے، اور ایکس رے اسٹڈی میں یا فردر امیجنگ سی ٹی اسکین جو ہے وہ اس کو لیجن کو شو کریں گے۔ تو پہلا ٹیسٹ ہو گیا سی بی سی، دوسرا ہو گیا چیسٹ ایکس رے یا پھر سی ٹی اسکین، ایکسپرٹ اسٹڈی، سپوٹم انالیسس، بلغم کا معائنہ، اور جو بیکٹیریل کلچر آ گیا کسی کیسز میں کرنا پڑ جاتا ہے، برونکیل لواج ہوتا ہے، یہ جو فلڈ ہے وہ اسے برونکیل واش ایئر وے سے لے کے اس کا معائنہ کرنا۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ سپوٹم کلچر، سپوٹم زیڈن اسٹیننگ، یعنی یہ ساری انویسٹیگیشن یوز ہوتی ہیں یہ ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے ڈفرینٹ کازز کو، اور ٹریٹمنٹ بھی اکارڈنگلی ہوگی۔ ویسے جو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ ہے کف میں وہ کیا کریں گے؟ وہ کسی بھی کف میں فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ ہے کہ ایک تو پرہیز ہے کہ کھٹی ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کیا جائے، پانی نارمل استعمال کیا جائے یا نیم گرم کیا جائے، اس کے علاوہ جو ہے کھٹی چیزوں کو اوائڈ کیا جائے، پھلوں کا استعمال بہتر کیا جائے، خوراک اچھی ہو، مناسب مرچ مسالہ ہو، تیز مسالہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ فرسٹ ایڈ میں کف سیرپ یوز کیے جا سکتے ہیں جیسے کہ امونیم کلورائڈ ہے یا ایسیفائلن سیرپ یا اینٹی الرجی یوز کی جا سکتی ہے جس میں لوراٹیڈین ہے، سٹریزین ہے یا فیکسوفیناڈین ہے یا بیسٹین ہے، اور پیناڈول حسب ضرورت بخار کے لیے پیراسیٹامول یوز کی جا سکتی ہیں۔ اینٹی بائیوٹک کا یوز لمیٹڈ ہونا چاہیے اور ضرورت کے مطابق ہو، اور وہ فزیشین پہ چھوڑنا چاہیے کہ فزیشین خود ہی جو بھی اینٹی بائیوٹک یا انویسٹیگیشن ضروری سمجھے وہ کروائے۔ تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ کسی ولاگ میں کیلا نمونیا یا ڈفرینٹ کازز جو ہے کف کی ان پہ روشنی ڈالیں گے۔ اس ولاگ میں اتنا ہم کلوز کرتے ہیں۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو آپ اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں چینل کو اور شیئر کریں، اور جو کسی نے میرے سے آن لائن کنسلٹیشن لینی ہو تو فیس اس کی جو ہے وہ اس کے مطابق ہوگی جو میں پہلے روٹین میں لیتا ہوں۔ باقی یہ ہے کہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 034460562221، اور جو میرا کلینک ہے وہ ٹیکسی میں ہے، جنگ روڈ پہ میٹی باغ کے سامنے، شام 4 بجے سے لے کے 8:30 بجے تک ڈیلی۔ تو کلینک پہ وزٹ کر سکتے ہیں، آن لائن کنسلٹیشن بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آن لائن انفارمیشن جو آپ کو مل رہی ہے یوٹیوب سے، یعنی واٹس ایپ چینل بھی ہے اور فیس بک پہ بھی ہے۔ تھینک یو۔